فکر وصول کر جائیں گے. لا الہ الا اللہ یہ کوئی عام ذکر نہیں جس کا اہتمام مولانا صاحب نے کیا ہے نا. عدنان بھائی کون سا ذکر ہے؟ عزت حسین کی قسم, فکر بھی پڑھے گا, چہروں کی زیارت بھی کرے گا. یہ کوئی عام ذکر نہیں. سوال پر افتخار حسین کون سا ذکر ہے؟ مظلوم کربلا کے ذکر پاک کی قسم ہے. یہ وہ عظیم ذکر ہے جس کا پہلا ذکر بھی خود خالق کے کائنات ہے. زندہ باد ہے وہ بندہ جو لفظ کی مدد پہ بول رہا ہے. ماں حسین کی آپ کو کسی کا محتاج نہ فرمائے. وہ ذکر ہے بابا جی جس کا پہلا ذکر خود خالق کے کائنات ہے. کائنات کے کسی گوشے میں چلے جائے, کسی حصے میں چلے جائے, نہ ہی کسی کو کسی ذکر پر کوئی اعتراض ہے, نہ ہی کہیں کسی ذکر کی کوئی مخالفت ہے. زمانہ کے ذکر سے گھبراتا ہے. وہ ذکر حسین ابن علی کا ہے, وہ ذکر حسین ابن علی کا ہے. حالانکہ حیرانگی پریشانی گھبراہٹ لاہور والے شیخوں پورا والوں قاتلوں کے تذکرے سے ہونی چاہیے, ظالموں کے تذکرے سے ہونی چاہیے. جب کے ذکر میں قاتلوں کا تذکرہ ہی رہی, یہ تو ذکر ہے ہی مظلومین کا, یہ تو ذکر ہے ہی مقتولین کا. پھر زمانہ گھبراتا کیوں ہے؟ پھر زمانہ پریشان کیوں ہوتا ہے؟ پھر زمانے کو تکلیف کیسی؟ اور بتایا کہ آپ کا معلق میں وہ کون سا ایسا انسان ہے جو یہ نہیں جانتا کہ ہماری مجالس میں ہوتا کیا ہے؟ ابھی جب تلاوت قرآن سے تذکرہ پیغمبر کی حدیث کا, ذکر جناب آدم کا, ذکر ابراہیم خلیل اللہ کا, ذکر اسماعیل ذبیح اللہ کا, ذکر موسیٰ کلیم اللہ کا, ذکر عیسیٰ روح اللہ کا, ذکر حلال و حرام کا, ذکر اللہ کی تمام معصوم نبوتوں کا, ذکر اللہ کی تمام معصوم حجتوں کا, ذکر کسی کا حالت رکوع میں زکات دینے کا, اور ذکر کسی کا نوک نیزہ پہ قرآن کی تلاوت کرنے کا. زندہ باد ہماری ان مجالس میں ہوتے